अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ आरज़ू अंसारी। उम्मीद करती हूँ आप सभी खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। आज के इस नए वीडियो में मैं आप लोगों को सलातुल तस्बीह नमाज पढ़ने का प्रैक्टिकल तरीका बताऊंगी, किस तरीके से अदा करना है, नियत कैसे करना है, कितनी रकात नमाज पढ़नी है, सारी चीज़ें बताऊंगी, स्टेप बाय स्टेप करके दिखाऊंगी, प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगी कि कैसे पढ़ना है, ताकि आपको समझ में आ जाए कि सलातुल तस्बीह की नमाज किस तरीके से अदा करना है। वीडियो को अगर आप लास्ट तक देखेंगे तो इंशाअल्लाह समझ जाएंगे, सीख जाएंगे कि किस तरीके से इस नमाज को अदा करना है। इस नमाज की फजीलत भी मैं बताऊंगी। इस नमाज को आप शब बारात की रात में जरूर पढ़ें, क्योंकि शब बारात की रात में हम जिक्र अस्कार करते हैं और दुरूद शरीफ पढ़ते हैं, सूरह फातिहा पढ़ते हैं, कुरान शरीफ की तिलावत करते हैं, नमाज अदा करते हैं। तो आप लोग शब बारात की रात में इस नमाज को एक बार जरूर अदा करिएगा। अगर आप लोग करेंगे तो इस नमाज की बरकत से आपके तमाम गुनाह मुआफ होंगे। और किस किस तरह गुनाह मुआफ होंगे मैं बताऊंगी, और साथ में आपकी जो भी तमाम नेक और जायज दुआएं हैं इंशाअल्लाह वो भी कबूल होंगी। तो सलातुल तस्बीह नमाज पढ़ने का प्रैक्टिकल तरीका बताऊंगी। सबसे पहले जान लीजिए कि सलातुल तस्बीह की नमाज है क्या। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इस नमाज के ताल्लुक से कि अगर कोई बंदा इस नमाज को पढ़ता है तो उसे क्या क्या मिलता है और कौन कौन से उसके गुनाह मुआफ होते हैं। जब आप इस हदीस को सुनेंगे तो इंशाअल्लाह आपके अंदर एक शौक पैदा हो जाएगा सलातुल तस्बीह नमाज पढ़ने का। तो सबसे पहले आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुनिए। हुजूर ने अपने चचा हजरत अब्बास रदियल्लाहु तआला अन्हु से फरमाया कि ऐ मेरे चचा जान, क्या मैं आपको वो नमाज ना बता दूं कि जिसके पढ़ने से आपके अगले पिछले सब गुनाह अल्लाह ताला मुआफ फरमा देगा। तो वो कौन कौन से गुनाह मुआफ होंगे चलिए बताती हूँ। अगले गुनाह, पिछले गुनाह, नए गुनाह, पुराने गुनाह, गलती से किए हुए गुनाह, मतलब कि आपने कोई गुनाह जानबूझकर नहीं किया है बल्कि वो गुनाह गलती से हो गया है, तो ये सब गुनाह मुआफ होंगे। जानबूझकर किए हुए गुनाह, तो इस नमाज के सदके से जानबूझकर किए हुए गुनाह भी मुआफ हो जाएंगे। छुपकर किए हुए गुनाह, कोई देखे या ना देखे अल्लाह ताला देख रहा है, तो अगर कोई गुनाह आपने छुपकर किए हैं तो वो भी अल्लाह ताला मुआफ फरमा देगा। खुल्लम खुल्ला किए हुए गुनाह, छोटे गुनाह यानी कि सगीरा गुनाह और बड़े गुनाह यानी कि कबीरा गुनाह, तो ये तमाम गुनाह अल्लाह ताला इस नमाज के सदके मुआफ फरमा देगा। तो ये नमाज हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा को तोहफे में दिया था कि ऐ मेरे चचा आप इस नमाज को जरूर पढ़ लें, और सहाबा से फरमाया था कि ऐ मेरे सहाबा सलातुल तस्बीह की नमाज जरूर पढ़ लें, कम से कम रोजाना एक मरतबा तो जरूर पढ़ें। अगर ये भी नहीं कर सकते तो हफ्ते में एक मरतबा जरूर पढ़ें। अगर हफ्ते में भी नहीं पढ़ सकते तो महीने में एक मरतबा जरूर पढ़ें, और अगर महीने में भी नहीं पढ़ सकते तो साल में एक मरतबा जरूर पढ़ें, और अगर साल में भी नहीं पढ़ सकते तो अपनी पूरी जिंदगी में, अपनी पूरी लाइफ में एक मरतबा इस नमाज को जरूर पढ़िए। इस नमाज की फजीलत का अंदाजा इस बात से लगाइए कि हुजूर ने सहाबा से फरमाया कि अपनी जिंदगी में एक बार तो इस नमाज को जरूर अदा करो। तो आप लोग भी इस नमाज को जरूर अदा करिएगा। तो मैं बताऊंगी कि किस तरीके से सलातुल तस्बीह की नमाज को आपको अदा करना है। नमाज पढ़ने के लिए सबसे पहले वुजू करना है, पाक साफ जगह पर मुसल्ला बिछा लेना है, और सबसे पहले नियत करनी है। नियत दिल के पुख्ते इरादे कहते हैं। अगर आप जुबान से बोल लें तो बेहतर है, वरना कोई बात नहीं। तो सबसे पहले नियत करना है। इस तरीके से दोनों हाथों को नीचे कर लीजिए, और जब नियत करेंगे तो निगाह सजदे की जगह पर होनी चाहिए। तो नियत इस तरीके से करें। नियत करती हूँ मैं 4 रकात नमाज नफल सलातुल तस्बीह की वास्ते अल्लाह ताला के, रुख मेरा काबा शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर तकबीर तहरीमा कहते हुए अल्लाहु अकबर कहना है। और आप लोगों को यानी कि औरतों को सीने पर हाथ बांध लेना है। अब सीने पर हाथ बांध लीजिए और सबसे पहले सना पढ़िए। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। अब आप लोगों को तौहीद तस्मीह पढ़ना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब 15 मरतबा इस तस्बीह को पढ़ना है। सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। 15 मरतबा पढ़ने के बाद सूरह फातिहा पढ़िए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمین۔ اب آپ لوگوں کو جو بھی سورہ یاد ہو اس کو پڑھ لیجئے۔ میں ایک سورہ آپ لوگوں کو پڑھ کے بتا دیتی ہوں۔ ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول۔ اب آپ لوگوں کو 10 مرتبہ پھر سے اسی تسبیح کو پڑھنا ہے۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں جانا ہے۔ اللہ اکبر کہتے ہوئے اب رکوع میں جائیے۔ اللہ اکبر۔ اب 3 مرتبہ پڑھیے۔ سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم۔ اب رکوع میں ہی 10 مرتبہ اسی تسبیح کو پڑھیے۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اس کو 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد سمیع اللہ لمن حمدہ ربنا لک الحمد کہتے ہوئے رکوع سے اٹھیے، اور اب یہیں کھڑے کھڑے ہی 10 مرتبہ پھر سے آپ لوگوں کو اسی تسبیح کو پڑھنا ہے۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں چلے جائیے۔ اللہ اکبر۔ اب سجدے میں 3 مرتبہ پڑھیے۔ سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی۔ اب 10 مرتبہ پھر سے اسی تسبیح کو پڑھیے۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے اٹھیے۔ اللہ اکبر۔ اب آپ لوگ پھر سے 10 مرتبہ اسی تسبیح کو پڑھیے۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے دوبارہ سجدے میں جائیے۔ اللہ اکبر۔ اب پھر سے 3 مرتبہ پڑھیے۔ سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی۔ اب آپ لوگوں کو سجدے میں پھر سے 10 مرتبہ اسی تسبیح کو پڑھنا ہے۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اب 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیے۔ اللہ اکبر۔ اب آپ لوگوں کو پھر سے سینے پر ہاتھ باندھ لینا ہے۔ اب 15 مرتبہ اسی تسبیح کو پڑھنا ہے۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ 15 مرتبہ پڑھنے کے بعد سورہ فاتحہ پڑھیے۔ الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد وایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ اب جو بھی سورہ یاد ہو اس کو پڑھ لیجئے۔ لیلاف قریش الافہم ریحل الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف۔ 10 مرتبہ پھر سے اسی تسبیح کو پڑھیے۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اب 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں جائیے۔ اللہ اکبر۔ سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم۔ اب 3 مرتبہ پڑھنے کے بعد 10 مرتبہ پھر سے اسی تسبیح کو پڑھیے۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد سمیع اللہ لمن حمدہ ربنا لک الحمد کہتے ہوئے رکوع سے اٹھیے اور 10 مرتبہ پھر سے اسی تسبیح کو پڑھیے۔
سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں جائیے. اللہ اکبر. اب آپ لوگ 3 مرتبہ پڑھیے سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی. 10 مرتبہ تسبیح پڑھیے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے اٹھیے اللہ اکبر. اب پھر سے 10 مرتبہ اسی تسبیح کو پڑھیے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے دوسرے سجدے میں جائیے اللہ اکبر. سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی. اب 10 مرتبہ پھر سے اسی تسبیح کو پڑھیے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. اب اللہ اکبر کہتے ہوئے اٹھ جائیے اللہ اکبر. اب آپ لوگوں کو تشہد میں بیٹھنا ہے. اب سب سے پہلے التحیات پڑھنا ہے. التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. جب اشہد پہنچیں گے تو اپنے سیدھے ہاتھ کی شہادت والی انگلی کو اٹھانا ہے اور الا اللہ پہ گرا دینا ہے. تو ٹوٹل 300 مرتبہ ہمیں 4 رکعت میں پڑھنا ہے 300 مرتبہ تسبیح. تو پہلی رکعت میں ہم نے 75 مرتبہ پڑھ لیا, دوسری رکعت میں 75 مرتبہ پڑھ لیے ہیں. اب تیسری اور چوتھی رکعت میں بھی 75 مرتبہ پڑھنا ہے. اب جب پڑھ لیں گے 4 رکعت میں 75 مرتبہ تو ٹوٹل ہو جائے گا 300 مرتبہ. تو اللہ اکبر کہتے ہوئے اب تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جانا ہے اللہ اکبر. اب آپ لوگوں کو پھر سے سینے پر ہاتھ باندھ لینا ہے. اب 15 مرتبہ پھر سے اسی تسبیح کو پڑھنا ہے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. 15 مرتبہ پڑھنے کے بعد سب سے پہلے سورہ فاتحہ پڑھیے الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد وایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. آمین. جو بھی سورہ یاد ہو اس کو پڑھ لیجئے. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعاملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اب پھر سے 10 مرتبہ اسی تسبیح کو پڑھنا ہے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں جائیے اللہ اکبر. سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم. 10 مرتبہ تسبیح پڑھیے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد سمیع اللہ لمن حمدہ ربنا لک الحمد کہتے ہوئے رکوع سے اٹھیے. اور اب رکوع میں ہی جب کھڑے ہیں تب پھر سے 10 مرتبہ اسی تسبیح کو پڑھنا ہے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں جائیے اللہ اکبر. اب آپ لوگوں کو سجدے میں 3 مرتبہ پڑھنا ہے سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی. 10 مرتبہ تسبیح پڑھیے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. اللہ اکبر کہتے ہوئے اٹھ جانا ہے. اور
اب آپ لوگوں کو پھر سے 10 مرتبہ اسی تسبیح کو پڑھنا ہے. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے دوسرا سجدہ کیجیے. اللہ اکبر. سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی. اب پھر سے 10 مرتبہ اسی تسبیح کو پڑھیے. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے چوتھی رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیے. اللہ اکبر. اب چوتھی رکعت میں پھر سے سینے پر ہاتھ باندھ لیجئے. 15 مرتبہ اسی تسبیح کو پڑھیے. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. اب 15 مرتبہ پڑھنے کے بعد سورہ فاتحہ پڑھیے. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمین. جو بھی سورہ یاد ہو اس کو پڑھ لیجئے. اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَأْنِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. اب 10 مرتبہ تسبیح پڑھیے. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں جائیے. اللہ اکبر. سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم. 10 مرتبہ تسبیح پڑھیے. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد سمیع اللہ لمن حمدہ ربنا لک الحمد کہتے ہوئے اٹھیے اور اب پھر سے 10 مرتبہ اسی تسبیح کو پڑھیے. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں جائیے. اللہ اکبر. اب بھی پڑھیے. سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی. 10 مرتبہ تسبیح پڑھیے. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے اٹھیے. اللہ اکبر. اب پھر سے 10 مرتبہ اسی تسبیح کو پڑھیے. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد دوسرا سجدہ کیجیے. اللہ اکبر کہتے ہوئے دوسرے سجدے میں جائیے. اللہ اکبر. سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی. 10 مرتبہ تسبیح پڑھیے. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. اللہ اکبر کہتے ہوئے اب اٹھیے. اللہ اکبر. اب آپ لوگوں کو تشہد میں بیٹھنا ہے. اب سب سے پہلے التحیات پڑھنا ہے. التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. جب اشہد پہنچیں گے تو اپنے سیدھے ہاتھ کی شہادت والی انگلی کو اٹھانا ہے اور اللہ پہ گرا دینا ہے. اب درود ابراہیم پڑھیے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اب دعا معصورہ پڑھ لیجئے. اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم. اب سلام پھیرنا ہے. پہلے دائیں اور اس کے بعد بائیں اور جب سلام پھیریں گے تو نگاہ کندھے پر ہونی چاہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ
अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। अब आप लोगों को दुआ मांगना है। दुआ किस तरीके से मांगना है? जब दुआ मांगेंगे तो सबसे पहले आप लोगों को शुरू में 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ना है, जो भी दुरूद शरीफ याद हो। इस तरीके से आप लोगों को हाथ रखना है, क्योंकि हथेली का किबला आसमान की तरफ होता है, तो इसलिए इस तरीके से हाथ रखिए, दुआ मांगिए। और दुआ जब मांगेंगे तो आपकी निगाह आपकी हथेलियों पर होनी चाहिए। बहुत से लोग जब दुआ मांगते हैं वो तो फिर इधर उधर देखते हैं, तो आपको ऐसा नहीं करना है। इस तरीके से हाथ रखिए और दुआ मांगिए। और सबसे पहले शुरू में 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़िए, जो भी याद हो। और शब बारात की रात में आप इस तरीके से दुआ मांग सकते हैं। या अल्लाह, आज शब बारात है, आज हमारी जिंदगी की एक और किताब बंद होगी, जिसमें ना जाने कितनी तादाद में हमने गुनाह किए होंगे। इसमें ऐसे ऐसे गुनाह होंगे जिनके बारे में तो हमें पता भी नहीं होगा। चोरी, मक्कारी, माँ बाप की नाफरमानी, धोखा, न जाने कैसे कैसे गुनाह हमारी जिंदगी की इस किताब में लिखे होंगे। या अल्लाह, इससे पहले कि तू उस किताब को आज बंद कर दे, हम तुझसे मग़फ़िरत का सवाल करते हैं। या अल्लाह, हमें हमारी अमाल के बराबर नहीं, अपनी रहमत के बराबर नवाज। बेशक हमारे गुनाह ज्यादा हैं, लेकिन तेरी रहीमी करीमी कई ज्यादा बड़ी है। या अल्लाह, हमारी हालात पर रहम फरमा। इससे पहले कि आमाल नामा बंद हो, तो हम सब पर रहम फरमा। और जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं, उन सब के माँ बाप के, उनके घर वालों के, दोस्त अहबाब के, हर उम्मती मुहम्मदी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बेहिसाब मग़फ़िरत फरमा और तमाम परेशानियों को दूर फरमा। हम सबके नामाए आमाल में जितने भी गुनाह हैं, उन्हें अपने रहम से, अपने शान करीमी से गुनाहों को नेकियों में बदल दे। या अल्लाह, या रहमान, या रहीम, या अर्रहमुर राहिमीन, तू अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के सदक़े में आज के दिन हमारी मग़फ़िरत फरमा। आमीन सुम्मा आमीन। अब लास्ट में भी आप लोग 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। बिहक़्क़ि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। तो इस तरीके से आप लोग दुआ मांग सकते हैं। तो ये था आज का वीडियो, जिसमें मैंने आप लोग बताया कि सलातुल तस्बीह की नमाज किस तरीके से अदा करना है, नियत कैसे करना है, क्या क्या पढ़ना है, कौन सी तस्बीह पढ़नी है, दुआ किस तरीके से मांगना है, ये सारी चीजें मैंने आप लोगों को बताई है। तो आप लोग वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों के पास शेयर करें, ताकि शब बारात की रात में लोग इस नमाज को पढ़ें और उनकी भी तमाम नेक और जायज दुआएं कबूल हो जाए और उनके भी तमाम गुनाह मुआफ हो जाएं। तो इस नमाज के सदके में अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को मुआफ फरमाता है। तो इसलिए आप लोग शब बारात की रात में इस नमाज को जरूर पढ़िएगा। और चैनल पर नए हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। मिलती हूँ अगली वीडियो में। अस्सलामु अलैकुम।